خوشی سے میں ہرجا فاطمہ. مقامی ہوٹل میں نوجوان لڑکیوں میں چھپے ہنر کو ابھارنے اور ان میں چھپے ہنر کی پذیرائی کے لیے گریجویشن سیرمنی کا انعقاد کیا گیا. کراچی کے مقامی ہوٹل میں فلاحی ادارے ہنر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام گریجویشن سیرمنی کا انعقاد کیا گیا، جس میں گورنر سندھ عمران اسماعیل نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ ان کے ہمراہ ہنر فاؤنڈیشن کے سی ای او سمیت ادارے میں تربیت حاصل کرنے والی طلبہ نے شرکت کی. ہنر فاؤنڈیشن ایک بہت اچھا انسٹیٹیوٹ اور فاؤنڈیشن ہے، جہاں ہم جیسے لائک گرلس کو ایک ہنر پرووائڈ کیا جاتا ہے، جس سے ہمارا فیوچر بہت سیکیور ہو جاتا ہے. ہم نے فیشل سیکھے، میک اپ سیکھا، بہت اچھا ون اینڈ ون پوائنٹ ہمیں بہت اچھی طریقے سے سکھایا گیا. گورنر سندھ عمران اسماعیل کا کہنا تھا کہ ہنر فاؤنڈیشن بہت سنجیدگی سے اپنا کردار ادا کر رہا ہے. ہنر فاؤنڈیشن از ون آف دوز فاؤنڈیشنز ان پاکستان، اور آئی وڈ سے این جی اوز ان پاکستان، جو بڑا ڈیڈیکیٹڈ اور سنسیئر ورک کر رہے ہیں. سی ای او فاؤنڈیشن کا کہنا تھا کہ کراچی میں مزید سینٹرز کھولیں گے جہاں بچے ہنر حاصل کر سکیں گے. ابھی ہم تقریباً 16 ٹریڈز میں ٹریننگ کر رہے ہیں ویریس، but we are already planning to expand into 6 advanced technology trades this year, and then going forward by that goal vision inshallah we will be going into 60 plus vocations of various nature, jisme ki ye bacche apni taleem payenge and then inshallah they will also you know get jobs in that. We always feel that female gender is always inferior to male gender. I do not believe in that. I believe in women's superiority. Women's superiority. Let me tell you that women are the most important component of our life. تقریب کے اختتام پر گورنر سندھ عمران اسماعیل نے 50 گریجویٹس طلبہ کو اسناد تفویض کیے.